نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باب تخليل الشعر، بالوں کے اندر خلال کرنا، حتی اذا ظن انه کدربہ، یہاں تک انسان کو یقین آ جائے کہ تر ہو گیا ہے، بشرته اس کی خال، یعنی بال اس طرح اگر انسان دھوئے کہ سر پوری طرح تر ہو گیا ہے، اور اگر لمبی چٹیاں کسی کے بہت ہی لمبے بال ہیں تو ان کو اگر وہ ہاتھ میں ایک طرف پکڑ کے صرف سکن کو تر کر لیتا ہے تو اس سے بھی غسل جو ہے وہ ہو جاتا ہے، یعنی پورے بال اگر نہ دھوئے جائیں، ان کو شیمپو نہ بھی کیا جائے، تو صرف بشرہ کا مطلب ہے سکن، یعنی سر کی سکن اگر انگلیاں پھیر کر خوب تر کر لی جائے، پانی بھی ڈالا جائے، صرف انگلیاں نہیں، تو ایسی صورت میں غسل ہو جاتا ہے. افاد علیہ، اور اس پہ پانی بہا چکا. حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اغتسل من الجنابه غسل يديه وتوضا وضوءه للصلاه ثم اغتسل ثم يخلل بيديه شعره حتى اذا ظن انه قد اروى بشرته افاد عليه الماء ثلاث مرات. يعني آپ صلى الله عليه وسلم کا طریقہ کیا تھا کہ جب جنابت کو غسل کرتے تو پہلے اپنے دونوں ہاتھ دھوتے، جیسے نماز کے لیے وضو کیا کرتے ویسے وضو کرتے، پھر غسل شروع کرتے تو اپنے ہاتھوں سے پہلے بالوں کو بھگوتے تھے، یعنی انگلیاں پھیر کے پھر اس پہ پانی ڈالتے، اور اس سے پانی کم لگتا ہے. اگر آپ بالوں کو پہلے ہاتھوں سے تر نہیں کرتے اور پانی پہ پانی ڈالتے ہیں تو بعض اوقات بال پانی کے کنٹرول میں نہیں آتے، اور خاص طور پر جب بہت زیادہ ہوں تو ایسی صورت میں پہلے کم پانی لگا کے بالوں کو اچھی طرح اندر سے تر کر لینا چاہیے اور پھر پانی ڈالنا چاہیے تاکہ سکن کو فوراً پانی ٹچ کر جائے. اور پھر آپ افاض علیہ الماء ثلاث مرات، تین مرتبہ آپ اس پہ پانی ڈالتے تھے. ثم غسل سائر جسدہ، پھر اپنا سارا جسم دھوتے تھے. وقالت، اور آپ فرماتی ہیں، کنت اغتسل انا، کہ میں غسل کرتی ہوں، ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من اناء واحد، ایک ہی برتن سے، نغرف منہ جمیعا، ہم دونوں اس سے اکٹھے ہی پانی لیا کرتے تھے. باب من توضا فی الجنابۃ ثم غسل سائر جسدہ ولم يعد غسل مواضع الوضوء منه مرۃ اخرى. باب من توضا، جس نے وضو کیا، فی الجنابت، جنابت میں، ثم غسل سائر جسدہ، پھر بعد میں سارا جسم دھویا، ولم يعد غسل مواضع الوضوء، اور وضو کے جگہوں کو دوبارہ نہ دھویا، مرۃ اخرى، یعنی دوسری مرتبہ. تو اس سے کیا انسان کا وضو اور غسل دونوں ہو جاتے ہیں یا نہیں؟ چونکہ حدیث ہے اس لیے میں صرف پڑھوں گی، آپ ترجمہ دیکھ لیجیے. حدثنا يوسف بن عيسى قال اخبرنا الفضل بن الموسى قال اخبرنا الاعمش عن سالم عن كريب مولى ابن عباس عن ابن عباس عن ميمونه قالت ودع رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابه فكفى بيمينه على يساره مرتين وثلاثا ثم غسل فرجه ثم ضرب يده بالارض او الحائط مرتين وثلاثا ثم مضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ذراعيه يعني بازو اپنے، ثم افاد على راس الماء ثم غسل جسده ثم تنحى فغسل رجليه قالت فأتيته بخرقة فلم يردها فجعل ينفض الماء بيده. یہ جو ہے نا فجعل ينفض الماء، یہ نئی چیز ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جھاڑا پانی کو اپنے ہاتھ سے ہی، یعنی تولیے کی بجائے اگر انسان اپنے ہاتھ سے ہی پانی کو جسم سے پونچھ کے جھاڑ دے تو یہ بھی کافی ہے. اور اس میں بات جو امام بخاری نے باندھا ہے، یہ اجتہاد جو کیا ہے، وہ کیا ہے کہ اگر انسان پہلے وضو کر لے اور بعد میں نہائے تو دوبارہ اگر وضو نہیں کرتا تو اس سے حرج نہیں ہے. باب اذا ذکر فی المسجد انہ جنب، اگر کوئی مسجد چلا جائے اور اس کو یاد آئے کہ وہ تو جنبی تھا تو کیا کرے؟ یعنی اگر کسی کو نہانے کی ضرورت تھی اور اس نے تھوڑی تاخیر کر دی، یہاں تک کہ بھول گیا اور بھول کے مسجد تک پہنچ گیا اور وہ ناپاک تھا اس کا جسم، کیا کرے؟ یخرج کما ہوا، نکل جائے جیسا کہ ہے، ولا یتیمم، اور وہاں تیمم کی ضرورت نہیں، یعنی فوراً نکل جائے باہر اور تیمم وغیرہ نہ کرے. حدثنا عبداللہ بن محمد قال حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرنا یونس عن الزہری عن ابی سلمہ عن ابی ہریرہ قال اقیمت الصلاۃ وعدلت الصفوف، کہ ایک مرتبہ نماز قائم کی گئی، صفیں برابر کر لی گئیں، قیاماً، کھڑے ہو کر، فخرج الینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے. فلما قام فی مصلاہ، جب آپ اپنی نماز پڑھانے کی جگہ پہ کھڑے ہوئے، ذکر انہ جنب، تو آپ کو یاد آیا کہ آپ کو تو نہانا تھا. فقال لنا،
آپ نے فرمایا ہم کو مکانکم اپنی جگہ رکے رہو میں ابھی آتا ہوں. ثم رجع پھر آپ واپس چلے گئے. فاختصلا پھر نہا لیا. ثم خرج الینا پھر ہمارے پاس آئے. ورأسہ یقطر اور آپ کے سر سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے. فکبر پھر آپ نے تکبیر کہی اللہ اکبر. فصلینا معہ تو ہم نے آپ کے ساتھ نماز پڑھی. تابعہ عبدالعالی عن معمر عن الزہری ورواہ الاوزاعی عن الزہری. اس کو عبدالعالی نے معمر سے اور زہری سے اور اس کو اوزاعی وغیرہ نے بھی روایت کیا ہے اور اس کی مطابقت کی ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہت نیچرل زندگی تھی, اور یہ مختلف مواقع پر ایک ایک واقعہ ایسا آ جانا امت کے لیے ایک جواز پیدا کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ, بہترین نمونہ ہے, وہاں ہر چیز کا نمونہ وہاں مل جائے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کروا کر اس لیے دکھا دیا, کبھی آپ کو بھلوا کر کبھی اور طریقے سے, کہ بعد میں اگر کسی کے ساتھ ایسا ہو جائے تو وہ اپنے آپ کو ملامت نہ کرے یا دوسرے اس کو برا بھلا نہ کہے. ایسی چیزیں طبعی یا فطری تقاضے سے ہو جایا کرتی ہیں. دوسری بات یہاں سے یہ پتہ چلتی ہے کہ عموماً لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہماری بڑی بوڑھیاں یہ کہتی ہیں کہ ایک ایک قدم زمین پہ بھاری ہوتا ہے, اور اگر نہاؤ نہیں تو بہت بڑے بڑے عذابوں کی خوشخبریاں سنائی جاتی ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ ٹھیک ہے کہ ایک مومن کو فوراً ہی نہا لینا چاہیے, لیکن اگر کسی وجہ سے وہ نہانے میں تھوڑی تاخیر کر رہا ہے اور اس دوران کوئی اور کام بھی اس نے کر لیا تو اس سے کوئی گناہ لازم نہیں آتا. باب نفض الیدین من الغسل عن الجنابہ, جنابت کا غسل کر کے دونوں ہاتھوں کو جھاڑنا, یعنی جسم سے پانی کو چھنک دینا. تو اس سے مطلب کیا ہے کہنے کا کہ وہ پانی جو ایک جنبی کے جسم سے ٹچ کر کے چھینٹ اڑ رہی ہے, وہ چھینٹ پاک ہے یا ناپاک ہے, بتایا جائے گا کہ وہ پاک ہے, اس سے حرج نہیں ہے. یہ حدیث پہلے چکے آ چکی اس لیے میں صرف ریڈنگ کروں گی. حدثنا عبدان قال اخبرنا ابو حمزه قال سمعت الاعمش عن سالم عن قريب عن ابن عباس قال قالت ميمونه وضعت للنبي صلى الله عليه وسلم غسلا فسترته بصوب وصب على يديه فغسلهما ثم صب بيمينه على شماله فغسل فرجه فضرب بيده الارض فمسحها ثم غسلها فمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه ثم صب على راسه وافاض على جسده ثم تنحى فغسل قدميه فناولته صوبا فلم ياخذه فانطلق وهو ينفض يديه. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے کپڑا پکڑایا, تولیہ دیا, آپ نے نہیں لیا اور آپ اپنے ہاتھ جھاڑ رہے تھے, یعنی جو چھینٹے اڑے ہو سکتے ہیں ان میں سے کچھ حضرت میمونہ پہ جا پڑا ہو, یعنی وہ چھینٹے جو بعد میں اترے جسم سے پانی اترے تو وہ پانی ناپاک نہیں. اور تولیہ کا ذکر, پھر تولیہ کی بات آگی کہ نہ استعمال کرنا, مراد یہ ہے کہ وہ پانی جو جسم پر ٹھہر جائے, اور ٹھہرے ہوئے پانی پر انسان اگر کپڑے پہن لیتا ہے اور کپڑے پھر گیلے ہو جاتے ہیں اس پانی کے ساتھ جس سے انسان نہایا ہے, تو وہ پانی ناپاک نہیں ہوتا, وہ کپڑے بھی اس سے ناپاک نہیں ہوتے, ان کپڑوں میں انسان نماز وغیرہ ادا کر سکتا ہے. باب من بدا بشق رأسہ الایمن فی الغسل, باب من بدا جو شروع کرے بشق حصہ رأسہ اپنے سر کا الایمن دایاں فی الغسل غسل میں, یعنی غسل میں دائیں ہاتھ سے دائیں سائیڈ سے دائیں حصے سے شروع کرنا جو ہے اس کی بات. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا ابراهيم بن نافع عن الحسن بن مسلم عن صفية بنت شيبة عن عائشة قالت كنا اذا اصابت احدانا جنابة اخذت بيديها ثلاثا فوق راسها, کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب ہم میں سے کسی کو جنابت لاحق ہوتی, اخذت بيديها تو اپنے ہاتھوں سے لیتی, ثلاثا تین مرتبہ پانی, فوق راسها اپنے سر پہ ڈالنے کو, ثم تاخذ بيديها على شقها الايمن پھر اپنے ہاتھ کو اپنے جسم کے دائیں حصے پر پھیرتی, و بيديها الاخرى على شقها الايسر اور دوسرے ہاتھ سے پھر بائیں حصے کو, یعنی جب انسان نہانے لگے اور نہانے میں پانی ڈالنے لگے یا صابن لگانے لگے تو پہلے دائیں حصے کو لگایا جائے اور اس کے بعد بائیں کو. یہ ایک مستحب طریقہ ہے, سنت ہے یہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ آگے اس میں لکھی ہوئی ہے اس لیے پڑھ رہی ہوں. باب من اغتسل عریانا وحدہ فی خلوت, تنہائی میں اکیلے میں ننگے ہو کر نہانا, کیا اس کی اجازت ہے؟ کیونکہ بہت سے لوگوں کو آپ نے یہ کہتے سنا ہوگا کہ ہمارے بڑے بوڑھے کہتے ہیں کہ بالکل ننگے ہو کے نہیں نہا سکتے, جسم پہ کوئی نہ کوئی کپڑا ضرور پہنے ہوئے ہونا چاہیے. تو کیا یہ ضروری ہے یا اس کی اجازت ہے کہ انسان کے جسم پر کچھ بھی نہ اور وہ نہا لے؟ ومن تستر, اور جس نے ستر کیا یعنی کچھ پہن کے نہایا, فالتستر افضل, تو تستر جو ہے یعنی چھپانا اپنے آپ کو وہ زیادہ بہتر ہے. وقال بعض عن نبی عن جده عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ احق ان یستحیا منہ, اللہ تعالیٰ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ اس سے حیا کیا جائے, من الناس لوگوں سے. یعنی ایک تستر کا مطلب یہ کہ لوگوں سے بالکل بچ کے چھپ کے نہایا جائے کہ جہاں کسی کی نظر نہ پڑے, اور دوسرا معنی کیا ہے
کہ اگر انسان کے جسم پر کوئی ایسی چیز پہنی ہوئی ہو کہ جس سے اس کے مخصوص سے چھپ سکے تو وہ بھی بہتر ہے، لیکن اگر کوئی ایسا نہ کرے تو بھی اس کا غسل ہو جاتا ہے، یعنی لازم نہیں ہے اگرچہ بہتر ہے. حدثنا اسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام بن منبه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كانت بنو اسرائيل تھے بنی اسرائیل یغتسلون اراتا ننگے نہایا کرتے تھے ينظر بعضهم الى بعض ان میں سے بعض بعض کو دیکھتا تھا، یعنی ایک حمام میں جیسے گھس جاتے تھے اور سب ایک دوسرے کے سامنے ننگے نہاتے تھے. فکان موسى یغتسل وحده لیکن موسی علیہ السلام اکیلے نہایا کرتے تو سب کے سامنے نہیں نہاتے تھے. فقالوا تو بنی اسرائیل کہتے ہیں واللہ قسم اللہ کی ما یمنع موسی ان یغتسل معنا نہیں روکتا موسی علیہ السلام کو کہ نہائے ساتھ ہمارے الا مگر یہ کہ انه عادر وہ بڑے خصیوں والا ہے، یعنی اس کے جسم میں نقص ہے اس لیے ہم سے چھپاتا ہے. فذهب مرة تو ایک مرتبہ موسی علیہ السلام گئے یغتسل غسل کرنے کے لیے فوضع ثوبه تو انہوں نے رکھے کپڑے اپنے علی حجر ایک پتھر پر ففر الحجر بثوبه تو پتھر لے اڑا ان کے کپڑے پتھر ہی کپڑے چرا کے چلا گیا، یہ ایک معجزہ ہے ان کا. فجمع موسی فی اثره تو دوڑ پڑے موسی علیہ السلام اس کے پیچھے یقول کہنے لگے ثوبی میرے کپڑے یا حجر یا پتھر ثوبی یا حجر حتی نظرت بنو اسرائیل یہاں تک کہ بنو اسرائیل نے دیکھ لیا الی موسی موسی علیہ السلام کو فقالوا تو انہوں نے کہا واللہ قسم اللہ کی ما بموسی بن باس موسی کو تو کوئی تکلیف نہیں ہے، یعنی ان کے جسم تو صحیح سلامت ہے. واخذ ثوبه فطفق بالحجر ضربا تو انہوں نے اپنا کپڑا پکڑ لیا پتھر سے اور پتھر کو مارنے لگے. فقال ابو ہریرہ واللہ انه لندب حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کی قسم بے شک اس میں یعنی اس پتھر میں البتہ نشان ہے بالحجر پتھر کے ستتن چھ او سبتن سات ضربن بالحجر پتھر کے ساتھ مارنے کی، یعنی کہ اپنے ہاتھوں سے پتھر مارنے لگے پتھر کو پتھر کے ساتھ مارنے لگے اور اتنا زور سے مارا کہ چھ سات نشان اس پہ عرصہ دراز تک باقی رہے. اگر کسی انسان کو پڑھتا تو کیا حال ہوتا. حضرت موسیٰ کے ہاتھ لگتا بہت بھاری تھے اس لیے کہ وہ ایک شخص کو صرف گھونسا ہی لگایا تھا کہ وہ مر گیا اور پتھر پہ مارا تو پتھر پہ نشان چھوڑ دیے، بڑے قوت والے تھے. فرعون سے جو مقابلہ تھا وعن ابی ہریرہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بین ایوب یغتسل کہ اس دوران کہ حضرت ایوب ایک دفعہ غسل فرما رہے تھے اوریانا ننگے فخر علیہ جرادن تو گر پڑے آپ پر ٹڈیاں من ذہب سونے کی فجعل ایوب یحتسی فی ثوبہ تو شروع ہو گئے ایوب علیہ السلام ان کو اکٹھا کرنا اپنے کپڑے میں فناداہ ربہ تو ان کے رب نے ان کو پکارا یا ایوب الم اکن اغنیتک اما ترا کیا میں نے تجھے غنی نہیں کر دیا ان چیزوں سے جو تو دیکھتا ہے، یعنی تجھے سونے چاندی کی کیا ضرورت ہے، جو کچھ تجھے میں نے دیا ہے وہ تو سب سے زیادہ ہے. قال بلا و عزتک کہتے ہیں ہاں اے رب تیری عزت کی قسم ولیکن لا غنا بی ان برکتک کہ تیری برکتوں سے میں کبھی بھی بے نیاز نہیں ہو سکتا، یعنی تو جو بھی مجھے دے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک اور موقع پہ فرمایا تھا رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر کہ جو بھی بھلائی تو مجھے دے میں اس کا محتاج ہوں. تو گویا جو نعمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کے پاس بغیر کسی کوشش کے اور بغیر کسی لالچ کے آئے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت اور برکت ہے، اور اس کے بارے میں کیا ہے کہ میں تیری رحمت یا تیری اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. کتنا خوبصورت جواب ہے حضرت ایوب علیہ السلام کا. ورواہ ابراہیم ان موسیٰ ابن عقبہ ان صفوان ان عطا ابن یسار ان ابی ہریرہ تھا ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال بین ایوب یغتسل اوریانا یعنی یہ حدیث اس لیے یہاں پر لائے کہ حضرت ایوب علیہ السلام بھی بغیر لباس کے نہا رہے تھے، یعنی بغیر کسی کپڑے کے جسم پر پہنے ہوئے انسان نہا سکتا ہے. باب التستر فی الغسل عند الناس لوگوں کے سامنے اگر نہائے تو کپڑا پہن کے یا ستر کے ساتھ نہائے عند الناس یعنی لوگوں کے پاس. حدثنا عبداللہ ابن مسلمہ ان امالک ان ابن نذر مولا عمر ابن عبید اللہ ان ابا مرۃ مولا ام ہانی اخبرہ انہ سمع ام ہانی بنت ابی طالب تقول ذهبت الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام الفتح کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی فتح کے سال فوجدت یغتسل میں نے دیکھا کہ آپ نہا رہے ہیں وفاطمہ تسترہ اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کپڑے کی آڑ کیے ہوئے ہیں اوٹ کیے ہوئے ہیں یعنی چھپا رہی ہیں آپ کو. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی اور نہ ہو گھر میں یا کوئی اور نہ ہو اس موقع پر تو کوئی بھی انسان جیسے آپ دیکھیں کہ ایک کپڑے چینج کر رہا تھا تو دوسرا کپڑا پکڑ کے دوسری طرح منہ کر کے کھڑا ہو جائے تو اس میں حرج کوئی نہیں ہے. تو اسی طرح یہ کہ اس جگہ پر اور شاید کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے کپڑا پکڑوا کے ایک اوٹ کر کے، اور اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بالکل ساتھ ہی کھڑی ہوں گی، ایسی جگہ پہ کھڑی ہوں گی کہ جہاں سے وہ ان کو چھپا دے. فقال من ہاذہ تو انہوں نے کہا
کہ یہ کون ہے؟ فَقُلْتُ أَنَا أُمِّ هَانِي، تو میں نے کہا کہ میں ام ہانی ہوں، یعنی ام ہانی جو حضرت ابو طالب کی بیٹی تھی وہ اس وقت گھر آئیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم غسل فرما رہے تھے، تو آپ کو پتا چلا کہ جیسے کوئی گھر میں آیا ہے، تو اب یہ بھی فکر ہوا کہ ہے کون. ویسے تو منع ہے نا کہ جب انسان کپڑے اتارے ہوئے تو باتیں وغیرہ نہ کرے، لیکن اگر ایسی بات ہو کہ مثلا باہر کوئی شور ہنگامہ ہو رہا ہے اور آپ کے بچے ہیں اور آپ اندر نہا رہے ہیں اور نہانے میں عموماً دیر بھی لگ جاتی ہے، تو ایسی صورت میں انسان اندر کھڑا ہو کے پریشان ہو، تو خواہ وہ نہا ہی رہا ہو، اس سے کیا جواز نکلتا ہے کہ ضروری بات جو ہے وہ پوچھ سکتا ہے. بعض اوقات بہت ایمرجنسی ہوتی ہے، تو ایسی صورت میں اگر کوئی باتھ روم کے اندر کسی سے بات کر لیتا ہے تو اس میں حرج نہیں ہے. حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا سفيان عن الاعمش عن سالم ابن ابي الجعد عن قريب عن ابن عباس عن ميمونه قال سترت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يغتسل من الجنابه. حضرت ميمونه کہتی کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چھپایا جبکہ وہ نہا رہے تھے، وہ یغتسل من الجنابه، اور وہ جنابہ سے نہا رہے تھے. فغسل يديه، آپ نے دونوں ہاتھ دھوئے. ثم صب بيمينه على شماله، پھر اپنے دائیں ہاتھ سے بائیں پر پانی ڈالا. فغسل فرجه وما اصابه ثم مسح بيديه على الحائط والارض ثم توضا وضوءه للصلاه غير رجليه ثم افاد الماء على جسده ثم تنحى فغسل قدميه تاب ابو اوانا وابن فضيل في السطر. یہ حدیث گزر چکی ہے. باب اذا احتلمت المراه، باب جب عورت کو احتلام ہو جائے. یعنی احتلام جیسے کہ پہلے میں نے بتایا کہ حلم سے، اور حلم خواب کو کہتے ہیں، یعنی خواب میں جمع کرنا. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروه عن ابيه عن زينب بنت ابي سلمہ عن ام سلمہ ام المؤمنين انها قالت جاءت ام سلمہ امراه ابي طلحه الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ان الله لا يستحيي من الحق، هل على المراه من غسل اذا هي احتلمت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم اذا رات الماء، کہ اگر پانی دیکھے تو اس صورت میں نہائے ورنہ نہیں. یہ حدیث گزر چکی اس لیے ترجمہ نہیں کر رہی. باب عرق الجنبی، جنبی کا پسینہ کیا پاک ہے؟ وان المسلم لا ينجس، اور مسلمان کبھی بھی ناپاک نہیں ہوتا. یہ حدیث ان تمام توہمات کی تردید کرتی ہے کہ جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر پیریڈز میں کپڑے پہن لیے جائیں تو وہ بھی دھو لیں، اور بیڈ شیٹس بھی دھو لیں، اور رضائیاں بھی دھو لیں، اور شاید کارپٹس بھی دھو دیں. باب عرق الجنب وان المسلم لا ينجس. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى قال حدثنا حميد قال حدثنا بكر عن ابي رافع عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طريق المدينه، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو ہریرہ ملے مدینہ کے کسی راستے پر، یعنی گھر سے باہر تھے کہیں جا رہے تھے رستے میں. وہ جنوبن، حالانکہ وہ جنبی تھے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ بوقت ضرورت جنابت کی حالت میں گھر سے بھی نکلا جا سکتا ہے. فن خنس تو منہو، کہتے ہیں کہ میں ان سے چھپ کے ایک طرف کھسک گیا، یعنی پیچھے رہ کے لوٹ گیا. فذهب، پھر گیا. فاغتسل، پھر غسل کیا. ثم جاء، پھر آ گیا. فقال اين كنت يا ابو هريره، ابو هريره تم کہاں گئے تھے، کہاں تھے تم؟ قال كنت جنبا، ابو هريره کہتے ہیں کہ میں جنابت میں تھا. فكرهت ان اجالسک، تو مجھے ناپسند ہوا کہ میں آپ کے پاس بیٹھوں. وانا على غير طهارت، اور میں ناپاک ہوں. فقال سبحان اللہ ان المؤمن لا ينجس، سبحان اللہ مومن کبھی ناپاک نہیں ہوتا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جنابت کی حالت میں اگر انسان کسی دوسرے سے کوئی بات چیت کرتا ہے یا ملاقات کرتا ہے، یا بعض اوقات ایسے حالات ہوتے ہیں کہ انسان فوری طور پر نہیں نہا سکتا، تو اس صورت میں وہ گلٹی کانشس نہ ہو یا یہ نہ سمجھے کہ وہ ایک جرم کا مرتکب ہے. ظاہر ہے کہ نماز سے پہلے پہلے تو ہر صورت میں نہانا ہی ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ پیریڈز جو ہیں یہ بھی تو جنابت ہی کی ایک حالت ہے. اگر اس میں انسان گھر سے نکل سکتا ہے، آگے پیچھے آ جا سکتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان نہانے میں بلا وجہ کی سستی کرے اور اس کو ایک معمول بنا لے. لیکن یہاں یہ جواز کا صرف پہلو نکلتا ہے کہ ایسا کرنا جائز ہے. اب ایک چیز ہوتی ہے جواز کے لیے کوئی ایک آد خاص موقع پہ ایک بات کا ہونا، اور ایک یہ کہ انسان سستی کے مارے ایک ایسی عادت کو اختیار کر لے. اگلی حدیث اسی سے متعلق ہے، اس لیے میں اس کو بیان کیے جاتی ہوں. باب الجنب یخرج ویمشی فی السوق، جنبی جب گھر سے نکل جائے اور بازار وغیرہ میں گھومے پھرے وغیرہ ہی. وقال عطاء یحتجم الجنب، کہ جنبی جو ہے وہ حجامت کرا سکتا ہے، اور حجامت سے مراد یہاں بال نہیں کٹوانا بلکہ پشنے لگوانا ہے. ویقلم اسفارہ، اور اپنے ناخن تراش سکتا ہے. ویحلق رأسہ، اپنا سر منڈوا سکتا ہے. وإلم یتوضأ، اس نے وضو نہ بھی کیا ہو. حدثنا عبد الاعلى بن حماد قال حدثنا يزيد بن زرع قال حدثنا سعيد ان قتاده ان انس بن مالك حدثهم ان نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يطوف على النساء في الليله الواحده وله يومئذ تسع نسوة.
یہ پیچھے حدیث گزر چکی ہے، وہاں 11 نسوا کی بات ہے یا 9 بیویوں کی بات ہے، تو اس میں حدیث اس لیے لائی گئی کہ ظاہر ہے کہ ایک بیوی کا گھر جو تھا وہ دوسری سے مختلف تھا، تو مطلب یہ کہ گھر سے نکلے یعنی جنابت کی حالت میں. حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا حميد عن بكر عن أبي رافع عن أبي هريرة قال لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جنب فأخذ بيدي، میں جن بھی تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، فمشیت معہ تو میں آپ کے ساتھ چل پڑا، حتی قعد یہاں تک کہ آپ بیٹھ گئے، فانسللت تو میں کھسک گیا، فأتیت الرحلہ فاغتسلت تو میں رحل یعنی جس جگہ پہ قیام کیا جائے یعنی اپنے گھر آیا، فاغتسلت ثم جئت وهو قائد میں نہا کے فوراً واپس گیا کہ ابھی آپ وہیں پر بیٹھے تھے جہاں میں ان کو چھوڑ کے آیا تھا، فقال این کنت یا ابا ہریرہ فقلت له فقال سبحان اللہ یا ابا ہریرہ ان المؤمن لا ینجس. باب کینونۃ الجنب فی البیت اذا تودأ قبل ان یغتسل. باب کینونۃ رہنا الجنب جنبی انسان کا، فی البیت گھر میں، اذا تودأ جبکہ وہ وضو کر چکا ہو، قبل ان یغتسل اس سے پہلے کہ غسل کرے. پچھلی حدیث میں آپ دیکھ چکے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ہم نے جنابت کی حالت میں گھر سے باہر پایا، اور اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص جنابت کی حالت میں ہے اور اپنے گھر کا کام کاج کر رہا ہے تو اس کا کیا حکم ہے، کیا اس کو اس بات کی اجازت ہے؟ عام طور پر لوگوں میں یہ بات مشہور ہے کہ جب تک انسان جنابت کی حالت میں ہوتا ہے فرشتے اس کے پاس نہیں آتے، تو اس آنے والی حدیث سے اس بات کا دراصل رد کیا گیا ہے. حدثنا ابو نعیم قال حدثنا ہشام وشیبان عن یحییٰ عن ابی سلمۃ قال سألت عائشۃ اکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یرقد. ابو سلمہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا اکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یرقد کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو جایا کرتے تھے، وہ جنوب اور وہ جنابت کی حالت میں ہوتے. قالت تو وہ کہنے لگی نعم ہاں، وہ یتودع اور وہ وضو کر لیتے تھے. باب نوم الجنبی، باب جنبی کی نیند یا جنابت کی حالت میں سونا. حدثنا قتیبۃ قال حدثنا اللیث عن نافع عن ابن عمر ان عمر بن الخطاب سأل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ایرقد احدنا وهو جنب کیا سو سکتا ہے ہم میں سے ایک حالانکہ وہ جنابت کی حالت میں ہو، یعنی جنابت کی حالت میں سویا جا سکتا ہے؟ قال نعم آپ نے فرمایا ہاں، اذا توضا جب وہ وضو کر لے، احدکم تم میں سے کوئی ایک یعنی وضو کر کے سویا جا سکتا ہے. اب کیا یہ وضو کرنا جو ہے یہ فرض ہے یا صرف مستحب ہے؟ اس میں پھر علماء کی آراء ہیں، بعض کہتے ہیں کہ یہ صرف مستحب ہے فرض نہیں ہے، اور بعض نے کہا کہ یہ واجب ہے، اور بعض نے کہا کہ صرف استنجا کر لے، اور مسلم کی جو روایت ہے اس میں استنجا کا ذکر نہیں ہے، اس میں صاف واضح ہے کہ نماز کا سا وضو کر لے تو اس کے بعد سونے کی اجازت ہے. لیکن اگر کوئی کسی وجہ سے وضو بھی نہیں کر سکتا تو بھی وہ کسی حرام کام کا ارتکاب نہیں کرتا، یعنی اس کی بھی اجازت ہے. باب الجنب یتودع ثم ینام، باب جنابت کی حالت میں وضو کرے پھر سو جائے، یعنی جنبی کو وضو کر کے سونے کے بارے میں. حدثنا یحیی بن بکیر قال حدثنا اللیث عن عبید اللہ بن ابی جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن اروتا عن عائشہ قالت کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد ان ینام جب ارادہ کرتے کہ سو جائیں، وہ ہوا جنوب حالانکہ وہ جنابت کی حالت میں ہو، غسل فرجہ تو اپنی شرمگاہ کو دھو لیتے، وتودع للصلاۃ اور وضو کر لیتے نماز کی طرح کا، یعنی پورا وضو کر لیتے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ نماز پڑھنے کے لیے وضو کرتے بلکہ سونے سے پہلے وضو کر لیتے، کیونکہ اس سے پہلے وہ حدیث آپ پڑھ چکے ہیں جس میں سونے سے پہلے وضو کرنا اور دعا پڑھنا جو ہے یہ باعث فضیلت ہے. تو خواہ انسان جنابت کی حالت میں ہو یا بغیر جنابت کے، دونوں حالتوں میں وضو کے ساتھ سونا جو ہے وہ بغیر وضو کے سونے سے بہتر ہے. حدثنا موسیٰ بن اسماعیل قال حدثنا جویریہ عن نافع عن عبداللہ قال استفتا عمر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ استفتا فتوہ طلب کیا
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا پوچھا؟ اَيَنَامُ أَحَدُنَا، کہ کیا سو جائے ہم میں سے ایک؟ وَهُوَ جُنُوبٌ، اور وہ جنابت کی حالت میں ہو؟ قَالَ نَعَمْ، کہا ہاں، اِذَا تَوَدَّعَ، جب وہ وضو کر لے. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك ان عبد الله بن دينار ان عبد الله بن عمر انه قال ذكر عمر بن الخطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ذكر كيا عمر بن خطاب نے حضور صلى الله عليه وسلم سے، بانه تصيبه الجنابه، کہ انہیں جنابت لاحق ہو جاتی ہے، من الليل رات کو، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم، تو آپ صلى الله عليه وسلم نے فرمایا توضع، وضو کر لو، واغسل ذکرک، اور استنجا کر لو، ثم نم، پھر سو جاؤ. باب اذا التقى الختانان، باب کے جب مل جائیں دو ختان. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام حا وحدثنا ابو نعيم عن هشام عن قتادة عن الحسن عن ابي رافع عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہ حدیث کس سلسلے میں ہے، کہ غسل کب واجب ہوتا ہے؟ اذا جلس، جب وہ بیٹھ جائے، بین شعبها، درمیان اس کے کونوں کے، الاربع، چار، یعنی دو بازو اور دو ٹانگیں، ثم جہدہ، پھر تھکا دے اس کو، فقد وجب الغسل، تو واجب ہو جاتا ہے غسل، یعنی غسل اس حالت میں واجب ہوتا ہے. تابعہ امر عن شعبة مثله، وقال موسى حدثنا ابان قال حدثنا قتادہ قال اخبرنا الحسن مثله. باب غسل ما يصيب من رطوبة فرج المرأة، باب دھونا جو بھی لگ جائے تری میں سے عورت کی شرمگاہ سے، یعنی اس کو دھو لینا ضروری ہے. حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث ان الحسين قال يحيى واخبرني ابو سلمة ان عطاء بن يسار اخبره ان زيد بن خالد الجهني اخبره انه سأل عثمان بن عفان فقال، یہ حدیث پہلے گزر چکی ہے اس لیے صرف ریڈنگ کروں گی. ارأيت إذا جامع الرجل امرأته فلم يمني، قال عثمان يتوضأ كما يتوضأ للصلاة ويغسل ذكره، قال عثمان سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسألت عن ذلك علي بن أبي طالب والزبير بن العوام وطلحة بن عبيد الله وأبي بن كعب رضي الله عنهم فأمروه بذلك، قال يحيى وأخبرني أبو سلمة أن عروة بن الزبير أخبره أن أبا أيوب أخبره أنه سمع ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن عروة قال أخبرني أبي قال أخبرني أبو أيوب قال أخبرني أبي بن كعب أنه قال، أبي بن كعب کہتے ہیں کہ يا رسول الله، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اذا جامع الرجل، جب جمع کرے مرد، المرأة عورت سے، فلم ينزل، پر انزال نہ ہو، قال يغسل ما مس المرأة منه، فرمایا دھو لے جو چھو جائے عورت سے اس میں سے، ثم يتوضا، پھر وضو کر لے، ويصلي، اور نماز پڑھ لے. قال ابو عبداللہ، امام بخاری کہتے ہیں کہ الغسل احوط، غسل کرنا زیادہ احتیاط کی بات ہے، یعنی چاہے انزال نہ ہو لیکن غسل کرنا زیادہ بہتر ہے. وَذَاكَ الْأَخِيرُ، اور یہ جو پیچھے والی بات ہوئی کہ غسل صرف اس وقت واجب ہوتا ہے، یہ جو حدیث نمبر 290 ہے کہ اِذَا جَلَسَ بَيْنَ شُعْبِهَا الْأَرْبَعَ ثُمَّ جَهَدَهَا، اِنَّمَا بَيَّنَّا لِإِخْتِلَافِهِمْ، تو یہ حدیث ہم اس لیے لائے ہیں کہ جو اختلاف صحابہ کرام کے درمیان اس معاملے میں واقع ہوا ہے اس کو ہم بیان کر دیں. وَالْمَاءُ أَنْقَى، اور پانی تو خوب صاف کرنے والی چیز ہے. یہ اسی بات کا اختلاف ظاہر کر رہے ہیں کہ جس میں صحابہ کرام کے درمیان بھی اختلاف ہوا، اور اس میں جو راجح رائے ہے وہ یہی ہے کہ خواہ انزال نہ بھی ہو لیکن اگر التقاء الختانین ہو جائے تو اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے. جبکہ دوسری رائے یہ ہے جس میں کچھ اور صحابہ کرام شامل ہیں کہ جب تک انزال نہ ہو اس وقت تک غسل جو ہے وہ لازم نہیں ہوتا یا فرض نہیں ہوتا. لیکن ان دونوں آراء کو سامنے رکھ کے امام بخاری یہ کہتے ہیں کہ الغسل احوط، یعنی خواہ اختلاف موجود ہے لیکن دخول کی صورت میں، خواہ انزال نہ ہو، غسل کرنا زیادہ احتیاط کی بات ہے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ ایسے معاملات میں عموماً انسان کنفیوز ہوتا ہے کہ پھر کون سی رائے اختیار کرے، جب یہ ادھر بھی حکم ہے اور ادھر بھی حدیث موجود ہے اور ادھر بھی صحابہ کرام کی رائے ہے، ادھر بھی صحابہ کرام کی رائے ہے. تو بات یہ ہے کہ جب انسان
ایسے کسی شبہ میں پڑ جائے تو ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ شبہ کی حالت میں انسان شبہات سے بچے اور وہ طریقہ اختیار کرے جو اس کے دل کے لیے زیادہ اطمینان کا باعث ہو، یعنی دین کے معاملے میں. اور تقویٰ کا تقاضا کیا ہے؟ ایک حدیث میں آتا ہے، دع ما یریبک الا ما لا یریبک، اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہیں شک میں ڈالتی ہو، اس چیز کو اختیار کر لو جو تمہیں شک میں نہ ڈالتی ہو. تو اس صورت میں جو چیز انسان کے لیے زیادہ قابل اطمینان ہو اسے کر لینا چاہیے. اور اس اختلاف کو کس طرح دور کیا گیا؟ اس میں یہ کہا گیا کہ جن کی رائے یا جس روایت میں یہ آیا ہے کہ جب تک انزال نہ ہو غسل نہیں ہے، یہ روایت منسوخ ہے. اسی لیے علماء کی اور اکثریت کی یہی رائے ہے اور یہی طرز عمل جو ہے وہ قابل عمل ہے کہ ہر دو حالت میں غسل کرنا چاہیے، خواہ انزال ہو یا نہ ہو.